तुझसा ना तू अजीज, जिंदगी से भी ज्यादा कीमती तू, मेरी हर खुशी से ज्यादा कीमती तू, जिंदगी से भी ज्यादा कीमती तू, मेरी हर खुशी से ज्यादा कीमती। मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा, कुछ मेरा। सोने चांदी से भी ज्यादा कीमती तू, हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती तू, सोने चांदी से भी ज्यादा कीमती तू, हीरे मोती से भी ज्यादा कीमती। खुदा तू है सब कुछ मेरा, मेरे खुदा तू है सब कुछ मेरा। आइए दुआ मांगे। खुदाए बुजुर्ग बरतर, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरे पाक नाम की सिताइश करते हैं, तेरे घर के लिए एक बार फिर अपनी बारगाहों में हमें जमा करने के लिए। तेरे मस्कन क्या ही दिलकश हैं खुदावन पाक खुदा, जहाँ तेरी हजूरी है, जहाँ तेरे वादे हैं, जहाँ तेरी निगाहें हैं। आसमानी बाप, आज सुबह भी तेरे घर में आकर हम तेरा शुक्र अदा करते और ख़ुशी से फूले नहीं समाते, क्योंकि खुदावन तू अपनी बारगाहों में मौजूद है, तू अपने बच्चों का मुंतज़िर है। और खुदावन तू चाहता है कि हम तेरी हजूरी से शेर हों, आसूदा हों। आज की सारी इबादत को हम तेरे हाथ में सौंपते हैं, शुरू से आखिर तक हमारी मदद और रहनुमाई कर। काश हम ऐसी कुर्बानी गुजरान सकें जो तेरी नज़र में मकबूल ठहरे, बेऐब और पसंदीदा ठहरे। खुदा, हमें अपने आप को तेरे हुजूर पेश करने और कुर्बान करने का फजल इनायत मिले। खुदावन, हम तेरी शुक्रगुजारी करते सब बातों में तुझे मुबारक कहते हैं और तेरे पाक नाम की सिताइश करते हैं। इबादत के खुदावंद तमाम हिस्सों पर हम तेरी बरकत चाहते हैं। हम दुआ करते हैं कि हमारा जमा होना एक दूसरे के लिए बरकत और खुशी का बाइस हो। यीशु मसीह के नाम से आमीन। आमीन आमीन, हालेलुया, थैंक यू। ज़बूर 108 की पहली 5 आयत हम तलावत करेंगे और यही ज़बूर हम खुदावंद की हम में गाएंगे। ज़बूर 108 उसकी पहली 5 आयत, सफ़ा नंबर 594 पर 594। ज़बूर 108 पहली आयत से, आए खुदा मेरा दिल कायम है, मैं गाऊंगा और दिल से मदा सराई करूंगा। ऐ बरबत और सितार जागो, मैं खुद भी सुबह सवेरे जाग उठूंगा। ऐ खुदावंद, मैं लोगों में तेरा शुक्र करूंगा, मैं उम्मतों में तेरी मदा सराई करूंगा, क्योंकि तेरी शफ़क़त आसमान से बुलंद है और तेरी सच्चाई इफ़लाक के बराबर है। ऐ खुदा, तू आसमानों पर सरफराज हो और तेरा जलाल सारी ज़मीन पर हो। खुदावंद के कलाम के पढ़े सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आइए हम क्वायर के साथ मिलकर ये ज़बूर गाएंगे। आसमाना उठे हो तो ऊंचा मेरे खुदाया, सब धरती उते ज़ाहिर होवे जलाल तेरा, मज़बूत मेरा दिल है, तारीफ
तारीफ अपने रब दी बेहद मैं सुनावा मजबूत मेरा दिल है बरबत भी न जाए मैं जागा सवेरे बरबत भी न जाए मैं जागा सवेरे शुक्राने होती है तेरी रहमत वो भी तेरी रहमत असमाना थी ऊंची होती तेरी हालेलुया असमाना थी ऊंची यारा तेरी आमाना यारा तेरी आमाना है बरलाती पर पहुंची मजबूत मेरा दिल आसमाना उठते हो तू आसमाना उठते हो तू ऊंचा खुदा आसमाना उठते हो तू ऊंचा मेरा और आपका जोर हमारी कुव्वत का सरचश्मा याकूब का कादिर खुदा है जो हर तरह के हालात में हमें संभालता और बचाता है। ज़बूर 18 हम गाएंगे, आप पे उपरों हथ वधा के मैनू रब बचावेगा, ओहो डूंगे पानी विचों मैनू खिंच ले जावेगा। ज़बूर नंबर 18। ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ देना, ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ देना, आपे उपरों हथ बढ़ा के मैनू रब बचावेगा, आपे उपरों हथ बढ़ा के मैनू रब बचावेगा। ओ डूंगे पानी विचों मैनू खिंच जावेगा, आपे उपरों हथ बढ़ा के मैनू रब बचावेगा। ओ मेरा है, मेरा प्यार है ओ देना, ओ मेरा है, मेरा प्यार है ओ देना, मेरे भाई झूठे दुश्मन जिंदा बैर बताया है,
मेहरबान है तेरे ऊंचे मैनू आप छुड़ाया ओ जो मेरा है मेरा प्यार है ओ देना ओ जो मेरा है मेरा प्यार है ओ देना और फिर ऊपरों हथ बता के मैनू रब बचावेगा ओ मुझे वाले जो मैनू के चुन जावेगा आप ऊपरों हथ बता के मैनू रब बचावेगा। हालेलुया। हमारा खुदा हमारा फ़ख्र है, उसके बेटे मसीह की सलीब हमारा फ़ख्र है, क्योंकि वो कुदरत वाला है, वो इख्तियार वाला है। गीत नंबर 245 हम गाएंगे, 245। मेरा रब यहोवा है जो कुदरत वाला है, सारे माबूदों में वो शोहरत वाला है, उसकी मानंद कोई नहीं है। गीत नंबर 245। सारे माबूदों में वो शोहरत वाला है, मेरा रब यहोवा है जो कुदरत वाला है, मेरा रब यहोवा है जो कुदरत वाला है। सारे माबूदों में वो सारे माबूदों में वो शोहरत वाला है, मेरा रब यहोवा है जो कुदरत वाला है, ओ मेरा रब यहोवा है जो कुदरत वाला है। मांगते हैं खून देखो दूसरे माबूद, मांगते हैं खून देखो दूसरे माबूद, मेरे रब ने पेश किया है अपना वजूद, मेरे रब ने पेश किया है अपना वजूद, मेरे रब ने पेश किया है अपना वजूद, मेरा रब यहोवा है जो कुदरत वाला है, ओ मेरा रब खुदावंद है कुदरत वाला है। सारे माबूदों में वो सारे माबूदों में वो शोहरत वाला है, मेरा रब यहोवा है जो कुदरत वाला है, मेरा रब यहोवा है जो कुदरत वाला है। बाकी कब्रों के अंदर पड़े हैं महबूब, बाकी कब्रों के अंदर पड़े हैं महबूब, मेरा यीशु जिंदा है वो है यहाँ मौजूद, मेरा यीशु जिंदा है वो है यहाँ मौजूद, मेरा यीशु जिंदा है वो है यहाँ मौजूद, मेरा रब जलाली है वाला है, मेरा रब जलाली है जो शिमत वाला है। सारे माबूदों में वो सारे माबूदों में वो शोहरत वाला है, मेरा रब यहोवा है जो कुदरत वाला है, मेरा रब यहोवा है जो कुदरत वाला है। वाहिद यीशु ने पाई है मौत पे फतह, वाहिद यीशु ने पाई है मौत पे फतह, आसमां ज़मीं पे होती उसकी मदा, आसमां ज़मीं पे होती उसकी मदा, आसमां ज़मीं पे होती उसकी मदा, मेरा रब मसीहा है जो कुव्वत वाला है, मेरा रब मसीहा है जो कुव्वत वाला है, मेरा रब यहोवा जो जुर्रत वाला है, जो जुर्रत वाला है, ओ
ओ मेरा रब यहोवा है, जो हशमत वाला है। ओ मेरा रब यहोवा है, जो कुव्वत वाला है। आमीन। हालेलुया। तमाम तर इलाहों में मेरा और आपका माबूद मुमताज़ है, उसकी मानद कोई नहीं है। थैंक यू जीसस। आइए हम गीत नंबर 228 गाएंगे। कफ़ारा मेरा तू ही है, सहारा मेरा तू ही है। इसी कफ़ारे के सबब से हम उसकी तमजीद करते हैं, क्योंकि वो हमारा इवज़ी हुआ है। गीत नंबर 228। कफ़ारा मेरा तू ही है, सहारा मेरा तू ही है। मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा, मेरे मेरे खुदा, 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 मेरे खुदा। कफ़ारा कफ़ारा मेरा तू ही है, सहारा मेरा तू ही है। कफ़ारा मेरा तू ही है, सहारा मेरा तू ही है। मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा, मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा, तेरे खुदा, मेरे खुदा, मेरे खुदा, मेरे खुदा। फिदिया मेरा फिदिया, मेरे खुदा, मेरे खुदा, मेरे खुदा, मेरे खुदा। फिदिया फिदिया मेरे पापों का तू, छुपने की तू ही जगह। फिदिया मेरे पापों का तू, छुपने की तू ही जगह। राहों की तू है रोशनी, दूजा बदन की शिवा। राहों की तू है रोशनी, दूजा बदन की शिवा। मसा से मुझे भर दे तू, लहू से मुझे धो दे तू। मसा से मुझे भर दे तू, लहू से मुझे धो दे तू। मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा, मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा, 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 मेरे खुदा। तेरे सिवा कोई नहीं जख्मों को जो भर सके, तेरे सिवा कोई नहीं जख्मों को जो भर सके। अपने लहू में, अपने परों में तू छुपा, बाहों में ले ले मुझे। अपने घरों में तू छुपा, बाहों में ले ले मुझे। तसल्ली तेरी बातों में, तसल्ली तेरी बातों में, तेरे ही हाथों में। तसल्ली तेरी बातों में, तेरे ही हाथों में। मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा, मैं तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा, मेरे
खुदा मेरे खुदा मेरे खुदा मेरे खुदा मेरे खुदा मेरे खुदा मेरे खुदा मेरे खुदा हालेलुया। आइए अपने खुदा की हम शुक्रगुजारी करें। चंद लम्हे हम लेंगे, हम अपने सिरों को झुकाएंगे और हर एक जुबान अपने खुदा की शुक्रगुजारी करेगी, उसके कफारे के लिए, उसके फिदिये के लिए, उन जख्मों के लिए, उन कोड़ों की मार के लिए, उस बहाए हुए कीमती खून के लिए जिसके सबब से मैं और आप छुड़ाए गए। हम खुदा के बेटे और बेटियां ठहरे, हमें उसका इरफान और उसकी पहचान मिली। उसने हमें अपने बेशकीमत खून से खरीद लिया, अपना बनाया, हमारी गलाजत को धोया, हमें पाक किया, हमें रास्तबाज ठहराया। अपने मुनज्जी के लिए, अपने फिदिया देने वाले के लिए आइए हम शुक्रगुजारी करें। वो जिंदा है, तमाम कब्रों में उसकी कब्र खाली है। वो जलाल के साथ फतहमंद हुआ है, वो बाप के दहने जा बैठा है, वो फिर आने वाला है ताकि मुझे और आपको ले जाए। हालेलुया। बाला सेमेंदलो मेलखम दला बीनाम दोर बाबानियम समतफोर काबी अंदो अशमोर कमान अंसुल्फीना कुम्हार कुबारी मत्तु कुम्हान कफातमीन बेलाओ दम कुम्हा कमीन सम तुषार कुरजीना बहार बालेफ तफेतेन खेलो खायतोश निशोलो इमदेस मेक्कमाना बरोम ज़ेरार खेवेद्रियम दरबोस खुदा। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, हमारी जान तेरी बड़ाई करती है, हमारी जान के अंदर जो कुछ है वो तुझे मुबारक कहती है। तू भलाई का खुदा है, तू अजीब मुशीर खुदाए कादिर है, तेरी मानंद कोई नहीं है। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं प्यारे खुदा, हम तेरी सिताइश करते हैं, हम तुझे मुबारक कहते हैं यीशु के नाम से, आमीन। हालेलुया, आमीन। आइए चंद एक अनाउंसमेंट है, वो मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। सबसे पहले हमारी हफ्तावार इबादत, और इस हफ्ते जो बहन भाई अपनी बारी पर अपनी खिदमत अंजाम देंगे, मेहरबानी से वो अपना नाम नोट करें। 19 मई बरोज़ बुध दुआया मीटिंग, जिसका वक्त शाम 7 बजे है। पास्टर नातन परवेज़ हादी होंगे। 20 मई बरोज़ जुमेरात रिफाकत ख़वातीन, जिसका वक्त शाम 5:30 बजे है। मिसेज़ रोज़ीना जावेद हादी और मिसेज़ समीना आसिफ खुदाम का कलाम सुनाएंगी। 21 मई बरोज़ जुम्मा बाइबल स्टडी, जिसका वक्त शाम 7 बजे है। भाई कमल नवीद हादी होंगे और मैं कलाम की खिदमत अंजाम दूंगा। 22 मई बरोज़ हफ्ता यूथ मीटिंग, शाम 5:30 बजे। सहर ब्राइन हादी और भाई जावेद पॉल खुदाम का कलाम सुनाएंगे। 23 मई आइंदा इतवार ईद पेंतिकोस्त है और इबादत सुबह 9:30 बजे ही होगी। भाई जावेद पॉल हादी होंगे और भाई ज़िया पॉल खुदा उनका कलाम सुनाएंगे। तो याद रखिए, आइंदा इतवार ईद पेंतिकोस्त का इतवार है। ज़रूर तैयारी के साथ आएँ ताकि खुदा के रूह की मामूरी और हजूरी से हम लुत्फ़अंदोज़ हों। इसके अलावा सुबह की जो हमारी प्रेयर है वो सुबह 5:30 बजे पीर ता हफ्ता जारी है। इसके बाद शादी की 2 पुकारें हैं, मेहरबानी से तवज्जो दीजिए। सोलोमन सैमसन, वर्ल्ड सैमसन जेकब, उम्र 28 साल, हालत कमवारा, सकना ड्रिग रोड कराची की शादी, मोरखा 6 जून 2021, बनाम मैरिश मैरी, दुख्तर राशिद, हालत कमवारी, सकना जनेजो टाउन कुरंगी कराची से होना करार पाई है। इनकी शादी की पुकार का ये पहला मौका है। अगली पुकार सुनिए। कोमल दुख्तर बर्नर्ड, उम्र 28 साल, हालत कमवारी,
सकना ड्रिग रोड कराची की शादी मोरखा 5 जून 2021 बनाम सुनील विलियम वल्द विलियम उम्र 29 साल हालत कमवारा सकना ड्रिग रोड कैंट बाज़ार कराची से होना करार पाई है। इनकी शादी की पुकार का भी ये पहला मौका है। अगर आपके पास कोई ऐसी वजह हो जिसके बायस इन दोनों में से किसी एक का भी निकाह बांधा जाना शरई या कानूनी तौर पर दुरुस्त ना हो तो आप वक्त से पहले चर्च को इत्तला दे सकते हैं। एक अनाउंसमेंट बाइबल मुक़द्दस के हवाले से, चंद एक 3 या 4 बाइबल्स मेरे पास यहाँ डाइस में मौजूद हैं। अगर आप में से किसी की चर्च में बाइबल रह गई हो तो मेहरबानी से आप अपना नाम देखकर या पहचान कर आप अपनी बाइबल ले जा सकते हैं। GCF की जानिब से भी एक इश्तिहार है। ग्रेजुएट क्रिश्चियन फेलोशिप 15वीं सालाना यूथ रैली का इनेकाद कर रहे हैं। जनाब इमानुएल मुमताज़ जो कि इस ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन हैं, इनकी ज़ेर सरपरस्ती, और इस रैली का उन्वान है सोशल मीडिया एक नेमत है। इसमें बहस व दलाइल के साथ इस मज़मून को साबित करने की कोशिश की जाएगी और इसमें शिरकत करने के लिए 200 रुपये 200 रुपीज़ रजिस्ट्रेशन है। उम्र की कोई कैद नहीं है। अच्छा है नौजवान इसका हिस्सा बने। 18 मई आखिरी तारीख़ है रजिस्ट्रेशन जमा करवाने की और ये रैली 22 मई 2021 को शाम 5:30 बजे साल्वेशन आर्मी चर्च सदर कराची में मुनक़द होगी। इसके बाद अफसोस के साथ एक इत्तला मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। हमारे भाई याकूब जॉन जो हमारी ट्रस्ट के भी मेंबर हैं, इनके छोटे भाई अकरम लाहौर में इंतकाल कर गए हैं, तो सोगवार ख़ानदान के लिए आपसे दुआ की दरख्वास्त है। इसके बाद दुआ के लिए जो दरख्वास्तें हैं, जो नाम हमें दिए जाते हैं, मोज़ेस गैवियर, भाई मुनव्वर बरकत और इनके घराने के लिए, सिस्टर ईनेट फ्रांसिस, बहन रीटा सोहेल, भाई अलीशा निथानियल और भाई परवेज़ इनायत और स्टीवन फ्रांसिस और शमा अनवर। आपसे दरख्वास्त है कि इन तमाम दरख्वास्तों को अपनी शख्सी और ख़ानदानी दुआओं में याद रखिए। इस वक्त मौका है कि हम अपने हदिया जात से खुदावंद की ताज़ीम करें और क्वायर की रहनुमाई में हम कोई गीत गाएंगे और इसी दौरान अपने हदिया जात हम खुदावंद के ज़ुर पेश करेंगे। जेड़ा रोगी तेरे कोल एक वारी आ गया, ओ बीमारियां तो छुट के रिहाई पा गया। जेड़ा रोगी तेरे कोल एक वारी आ गया, ओ बीमारियां तो छुट के रिहाई पा गया। तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा तसल्ली दा चश्मा यहोवा तेरे को एक बारी आ गया, वो बीमारियां तो छुट के आई पा गया। तेरा रोगी तेरे कोल एक बारी आ गया, वो बीमारियां तो छुट के आई पा गया। तू ते फजला देना, ते फजला देना, ओदी झोली भरी तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी। भावे बुरिया रुआ भावे लश्कर होवन, तेरी अग नाल सड़ के
सारे मरण भावे बुरिया रुआ भावे लश्कर होवन तेरी अग नाल सड़ के ओ सारे मरण ओ कर देंदी है तबाह कर देंदी है तबाह तेरी अग दी छड़ी तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी मैं जद भी पुकारा मैं जद भी पुकारा तू सुनदा मेरी तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी तेरा खून मेरी हर दम हिफाजत करे मेरी आवाज तेरी सिताइश करे तेरा खून मेरी हर दम हिफाजत करे मेरी आवाज तेरी सिताइश करे मेरे गीतां दे विच तेरी रचना भरी तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी मैं जद भी पुकारा तू सुनदा मेरी तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी तू तसल्ली दा चश्मा यहोवा यरी। आमीन। आइए हम अपने कदमों पर खड़े होंगे और एक हम कोर्स गाएंगे, हो आराधना, एल्बम 298 है, और इसके बाद हम खुदा उनका कलाम सुनेंगे। हो तेरी स्तुति और आराधना, गीत नंबर 298 298। हालेलुया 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 तेरी स्तुति करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना, वो तेरी स्तुति और आराधना। करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना, महिमा से तेरी तू इस जगह को भर, जो भी तू चाहे तू यहाँ पे कर। हालेलुया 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 से तेरी दिन दिखाता है, ढाल बनकर मेरी मुझे बचाता है। करुणा से तेरी नया दिन दिखाता है, ढाल बनकर मेरी मुझे बचाता है। जब भी पुकारूं जब मैं पुकारूं तू दौड़े आता है, जब मैं गिरूं मुझे बचाता है। हालेलुया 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 हालेलुया। सारे जहां में तुझसा कोई नहीं,
तुझको छोड़ कोई प्रभु है ही नहीं, सारे जहां में तुझसा कोई नहीं, तुझको छोड़ कोई प्रभु है ही नहीं, घुटने में टेकूं बस तेरे सामने, तू है प्रभु तू मेरा पिता, हालेलुया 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 हालेलुया, ओ तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे प्रार्थना, अलग से तेरी तू इस जगह को भर, जो भी तू चाहे तू यहाँ पे कर, हालेलुया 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 हालेलुया। बाप, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, तू अपने बच्चों के दरमियान है। हम तेरी आवाज़ सुनना चाहते हैं, हम तेरी सिताइश करते हैं, हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तुझे मुबारक कहते हैं, हम तेरी तरफ देखते हैं। तू हमें आसूदा करता है, तू हमें नया करता है, तू अपने कलाम को नाज़िल फरमाता है, हमारी हड्डियों जानों रूहों को ताज़गी और बहाली इनायत करता है। हम तेरे खादम के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, जो कलाम तूने उसके दिल पर रखा है हम उसे लेने के लिए अपने आप को पेश करते हैं। हम तेरी खुदावंद हदायत और रहनुमाई को मांगते हैं। हम तेरा वो मसा जो खुदावंद आज सुबह हमारे बंधन और जुए तोड़ दे, तेरे कलाम के सबब से खुदावंद हम वो मसा मांगते हैं। आसमानी बाप, कलाम के सारे वक्त में अपने रूहुल कुद्स की मदद रहनुमाई हमें बख्श, और खुदावंद पाक खुदा हम तेरे हजूर में और गहरे हो जाएं, हम ईमान में और तरक्की कर जाएं, हम तेरे इरफान और तेरी पहचान में और आगे बढ़ जाएं। प्यारे खुदा, हम तेरी शुक्रगुजारी करते और तुझे मुबारक कहते हैं, यीशु मसीह के नाम से आमीन। तशरीफ़ रखिए मेहरबानी से। इस वक्त मौका है कि हम अपने अजीज़ भाई सरफराज रहमत के वसीले से खुदा का कलाम सुने, तो मैं आप सबकी तालियों में उन्हें खुश आमदीद कहूँगा। मसीह खुदावंद के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज से 7 साल पहले मैं भी आप ही की तरह इसी चर्च का मेंबर, और 7 साल पहले मैं यहाँ से गया हूँ, और आज खुदावंद ने मुझे वहाँ सरफराज किया, और मैं आज वहाँ की नेशनलिटी के साथ यहाँ मौजूद हूँ। हालेलुया, खुदावंद का शुक्र है इस बात के लिए। आइए अपने कदमों पर थोड़ी देर के लिए खड़े हों। हालेलुया, अपने कदमों पर खड़े होइए। यस, आज मैं जो कुछ यहाँ बातें करूँगा, आज मैं जो भी यहाँ पर कहूँगा, उस कलाम की बरकत को जब आप रिसीव करेंगे, उस कलाम की बरकत को जब आप रिसीव करेंगे, तो फिर ना बीमारों के लिए दुआ करने की ज़रूरत पड़ेगी, ना बेरोजगारों के लिए उनकी नौकरी के लिए दुआ करनी पड़ेगी। जो कमजोरी, जो दुख, जो डिप्रेशन, जो परेशानी हम किसी भी तरह से इस दुनिया की, इस खुदावंद की हुजूरी में लेकर आए हैं, मैं बताना चाहता हूं कि कलाम की कुदरत के सबब से वो सब कुछ आपकी जिंदगी से अलग होगा। बोलिए आमीन। अगर आप मेरे साथ रहेंगे तो बरकत पाएंगे, लेकिन अगर आप खामोशी से बैठे रहे और आपने रिएक्ट नहीं किया,
آپ کچھ بھی نہیں لے کے جائیں گے. پانے کا، کچھ حاصل کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے. جب خدا کلام کرے then you received it. اس کو لے لیں. جب خدا من دے رہا ہو، جب خدا روح القدس کا پانی پلا رہا ہو، تو پھر وہ وقت پینے کا اور وہ وقت کھانے کا ہے. ہاللیلویا. وہ ادھر ادھر دیکھنے کا نہیں ہے. اور یہی وہ موقع ہوتا ہے جو ہم ضائع کر دیتے ہیں. اور پھر جب سارا کلام ہو جاتا ہے، پھر خدا کے خادم کے سامنے آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں. پین جی، پائی جی، پاسٹر صاحب، میری پرابلم یہ، میں بیمار ہوں، میری یہ پریشانی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے کلام کو توجہ سے سنا ہی نہیں ہے. کیونکہ کلام یہ کہتا ہے کہ خدا اپنا کلام کیا کرتا ہے؟ نازل فرما کر، کیا کر کے اپنے لوگوں کو کیا دیتا ہے جی؟ پریز دی لارڈ. جب کلام نازل ہو رہا ہے تو پھر شاید آپ یہاں بیٹھے ہی نہیں. جب کلام نازل ہو، received it، اس کو لے لیجئے. اور اگر آپ کلام کے نازل ہونے کے اس وقت کو ضائع کیے بغیر آپ اس کو لے لیں گے، تو پھر میں آپ کو آج گارنٹی کرتا ہوں، آپ کو کسی کے سامنے کھڑا ہونے کی ضرورت نہیں پڑے گی. کیونکہ خدا آپ سے پیار کرتا ہے اور وہ آپ کی ضرورتوں کو کیا کرتا ہے جی؟ جانتا ہے. آپ جب گھر سے چلے تھے اور آپ نے جو دل میں سوچا کہ آج میں خدا کی حضوری میں جا کر یہ کروں گا، یہ کروں گی، یہ مانگوں گی، خدا اس وقت سے آپ کے اوپر نگاہیں لگائے بیٹھا ہے. بولے آمین. آپ مجھے دیکھنے نہیں آئے، آپ کسی خادم کو سننے یا دوستوں یا سہیلیوں سے ملنے کے لیے نہیں آئے. سنیے غور سے، آپ یہاں اپنے یسوع سے ملنے آئے ہیں. ہاللیلویا. میں نے دیکھا کئی لوگ ایک دوسرے کی جولریز دیکھ رہے ہوتے ہیں، کئی لوگ ایک دوسرے کے کپڑے دیکھ رہے ہوتے ہیں، کئی لوگ کسی کو اچھا خوبصورت دیکھ کر اس کی تعریف کر رہے ہوتے، اس کی طرف دیکھتے رہتے ہیں. میں آپ کو آج برکت کی راز کی بات بتاتا ہوں. جب آپ خدا کی حضوری میں آتے ہیں تو پھر عبرانیوں 12ویں باب میں پتہ کیا لکھا ہے؟ کامل کرنے والے یسوع کو کیا کرتے رہو جی. Oh yes, this is the secret. یہ سیکرٹ ہے ریسیو کرنے کا. اور پھر نہ صرف ریسیو کرنا، اگلی بات سنیے، اس کو قبول کر کے زبان سے اس کا اقرار کرنا، ڈکلیئر. میرے ساتھ ایک آیت دیکھیے، کلام مقدس میں سے ایک آیت دیکھیے. بہت گھروں پہ بیٹھتے ہیں، تھوڑی دیر کھڑے رہیے ذرا، باہر جا کے آرام نہ بیٹھے آ جائے، پھر انجوائے کرنا بیٹھ کے. پھر اس کلام کو جو آج ہو رہا ہے نا، پھر میڈیٹیٹ کرنا، سوچنا، پھر کہنا کہ واہ خداوند، جب آج آپ نے کلام کیا میری روح کیا ہو گئی جی؟ تازہ ہو گئی. کیا ہو گئی؟ تازہ ہو گئی. پھر ان باتوں پر غور کرنا، اور یہ جو باتیں ہیں پھر آپ دیکھنا اندر کام کریں گی. اندر کیا کریں گی؟ کیونکہ کلام میں لکھا ہے تیرا کلام بند بند اور گودے سے کیا کرتا ہے جی؟ یہ وقتوں سے گزرنے دیں. یہ جو وقت ہے کلام کو اپنے اندر کیا کرنا دیں جی؟ گزرنے دیں. سنیے مکاشفہ 12واں باب آیت نمبر 10 اور 11 کھول لیجئے بائبلیں اپنی. مکاشفہ 12واں باب آیت نمبر 10 اور 11. میں آپ کے لیے زور سے پڑھوں گا. پھر میں نے آسمان پر سے یہ بڑی آواز آتی سنی کہ اب ہمارے خدا کی نجات اور قدرت اور بادشاہی اور اس کے مسیح کا اختیار ظاہر ہوا. اور اختیار ظاہر ہوا
کیونکہ ہمارے بھائیوں پر الزام لگانے والا جو رات دن ہمارے خدا کے آگے ان پر الزام لگایا کرتا ہے، آگے لکھے گرا دیا گیا۔ کیا کر دیا گیا؟ گرا دیا گیا۔ جو ہر وقت خدا کے حضوری میں بیٹھ کر ہم پر الزام لگایا کرتا تھا وہ گرا دیا گیا۔ لیکن آگے آپ کے لیے خوشی کی خبر ہے، وہ نیچے گرا دیا گیا ہے، لیکن اگر زمین پر وہ گرا دیا گیا ہے تو وہ بڑے کیر سے زمین پر اتر کر وہ کام کرے گا۔ لیکن میرے اور آپ کے لیے، کلیسیا کے لیے خوشخبری 11ویں آیت میں سنیے کیا لکھا ہے، اور وہ برہ کے خون اور آگے کیا لکھا ہے، اپنی گواہی، ادھر ادھر دی گواہی نہیں، کس کی گواہی؟ اپنی۔ میرے ساتھ خدا نے کیا کیا؟ اپنی گواہی، برے کا لہو، میری اپنی گواہی کے کلام کے باعث۔ کیا لکھا جی؟ اپنی گواہی کے کلام کے باعث۔ Oh, praise the Lord, praise the Lord۔ اس پر جو الزام لگاتا ہے، کیا ہے جی؟ غالب آئے۔ جو الزام لگاتا ہے اس پر غالب آئے، اور آپ کے غلبے کا، آپ کی اس پر فوقیت حاصل کرنے کا، یا آپ پر اس پر قوت ثابت کرنے کا کیا سبب ہے؟ برے کا لہو۔ بولیے کیا؟ سب بولیے کیا ہے؟ اور دوسری بات کون سی لکھی ہے؟ اپنی گواہی کے کلام کے سبب سے۔ بولیے آمین۔ سنیے، اپنی آنکھیں بند کریے، اب میں آپ کے لیے دعا کروں گا۔ اپنے ہاتھ اٹھائیے خدا کی طرف۔ ہالیلویا۔ یہ جو موقع ہے آپ نے ضائع نہیں کرنا، اور جو کچھ آپ دل میں ٹھان کے آئے ہیں، اگر آپ نے آگے آنے والا کلام اسی طرح سن لیا اور اندر لے گئے تو پھر آپ دیکھیے گا جو کچھ آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کے لیے کرے، آج وہی ہوگا۔ ہالیلویا۔ آسمانی باپ، یسوع کے نام سے میں ایک ایک جان کے لیے تیرے کلام کی قدرت کو مانگتا ہوں۔ ایک ایک جان کے لیے برے کا لہو ان پر مانگتا ہوں۔ یہ برے کے لہو سے دھلیں، ان کے کان، ان کی آنکھیں، ان کی سوچیں، ان کے خیال تیری کلام کی طرف متوجہ ہو جائیں۔ اور میری دعا ہے آج یہی کلام ان کے اندر سے گواہی بن کر ان کی تندرستی کی، ان کی صحت کی، ان کی کامیابی کی، ان کی تجھ میں اے خدا شفا کی، اور تیری نجات کی، رہائی کی، مخلصی کی، اور ہر ایک ڈپریشن سے آزادی کی، بے روزگاری کی، ان ساری علتوں سے چھٹ کر وہ تیرا اقرار کریں، ڈکلیئر کریں کہ تیرے کلام نے مجھے آزاد کر دیا۔ بولے آمین۔ آج ڈکلیئر کریں، خدا باپ، یہ بچے خود ڈکلیئر کریں کہ خداوند نے میرے سارے بگڑے کام اپنی صلیب پر سیدھے کر دیے۔ ہالیلویا۔ اس نے میرے بگڑے کام بنا دیے ہیں، اور یہ ڈکلیئر کریں یسوع کے نام سے۔ بولے خداوند تیرا شکر ہو کہ تو نے میری بگڑی بنا دی ہے، تو نے مجھے برے کے لہو سے دھو دیا، تو نے میری بیماریوں کا علاج کر دیا، اب میں تجھ میں تندرست ہوں، اب میں تجھ میں زور آور ہوں۔ تو نے میرے گناہ، تو نے میرے موت، تو نے میرا ڈر میرے اندر سے دور کر دیا۔ میں تیرا شکر کرتا ہوں، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ تو نے مجھے اپنی پاکیزگی دے دی، اس لیے میں اعلان کرتا ہوں میں تجھ میں پاک ہوں، میں مسیح میں۔ بولیے یہ بات، میں مسیح میں دھل گیا، دھل گیا، برے کے لہو سے دھل گیا اور پاک ہو گیا،
اور میں کلام کو ریسیو کرتا ہوں یسوع کے نام سے، آمین آمین۔ تشریف رکھیے۔ یہ کام اکثر بعد میں ہوتا ہے۔ آپ بھی کہتے ہوں گے آج یہ کون سا خادم آ گیا ہے کہ جڑا کام کلام تو بعد انہوں نے پہلا کرا دیتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ میں نہیں چاہتا کہ آپ میرے پاس آؤ، میں چاہتا ہوں آپ یسوع پاس جاؤ۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ ہاللیلویہ۔ لہو کی بڑی اہمیت ہے۔ کس کی؟ لہو کی بڑی اہمیت ہے۔ اور پرانے عہد نامہ میں خون کی اس اہمیت کو بارہا بیان کیا گیا۔ خدا کی قربت میں آنے کے لیے ہمیشہ سے بیلوں، بچڑوں، بروں، پرندوں کا اور مختلف طریقے سے قربانیاں کر کے خدا تک رسائی کرنے کا ذریعہ ہمیشہ لہو بنا ہے، خون بنا ہے۔ اور خدا انسانوں کو اپنے پاس آنے کی اجازت ہی اس وقت دیتا ہے جب آپ اپنے کیے ہوئے گناہوں کا کفارہ دے کر خدا کے پاس آئیں، تبھی خدا آپ کو الاؤ کرتا ہے۔ تو لہذا چاہے وہ بیلوں اور بچڑوں کا خون ہو، لیکن خدا ان کی قربانی لے کر اور اس قربانی کے باعث ہمیں خدا اپنے قریب آنے کی اجازت دیتا ہے۔ اور وہ جو بیلوں اور بکروں کا خون ہے وہ وقتی ہمارے گناہوں کو ڈھانپتا تھا، وقتی طور پر۔ لیکن عبرانیوں 10 باب میں لکھا ہے کہ وہی قربانیاں جب سال بسال کی جاتی تھی تو وہ گناہوں کی قربانیاں ہمیں ہر وقت گناہوں کے اندر، گناہوں میں ان کا اقرار اور گناہوں میں ہر وقت ڈر اور خوف میں رہنے کی وجہ سے ہر سال قربانیاں میں یاد دلاتی تھی کہ ہم جو ہیں وہ خدا کی حضوری کے لائق نہیں۔ لیکن خدا ہمارے لیے ایک دائمی کام کرنا چاہتا ہے۔ خدا انسان سے پیار کرتا ہے۔ خدا کسی گناہگار کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ غور سے سنیے، خدا میرے اور آپ کے لیے ایک نیا کام کرنا چاہتا ہے۔ اور وہ کون سا نیا کام ہے؟ یرمیہ کی کتاب نکالیے، 31واں باب ہے اور باب نمبر 31 اور آیت نمبر بھی 30، اس کے بعد 31، 32 اور 33۔ یرمیہ کی کتاب، یسایہ کے بعد۔ یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ میرے کلام کا بیس ہے۔ اگر آپ اس کو سمجھ گئے تو آگے کلام کی ساری حقیقت آپ کو سمجھ میں آ جائے۔ جی، یرمیہ 31 اور آیت نمبر، کوئی بھی ذرا زور سے پڑھ دیجئے، 31 سے 33 میں آیت تک۔ ایک وہ دن آتے ہیں، خداوند فرماتا ہے، جب میں اسرائیل کے گھرانے اور یہودا کے گھرانے کے ساتھ نیا عہد باندھوں گا، اس عہد کے مطابق نہیں جو میں نے ان کے باپ دادا سے کیا، جب میں نے ان کی دستگیری کی تاکہ ان کو ملک مصر سے نکال لا، اور انہوں نے میرے اس عہد کو توڑا۔ اگرچہ میں ان کا مالک تھا، خداوند فرماتا ہے، بلکہ یہ وہ عہد ہے جو میں ان دنوں کے بعد اسرائیل کے گھرانے سے باندھوں گا۔ خداوند فرماتا ہے، میں اپنی شریعت ان کے باطن میں رکھوں گا اور ان کے دل پر اسے لکھوں گا، اور میں ان کا خدا ہوں گا اور وہ میرے لوگ ہوں گے۔ جی، خدا ایک نیا عہد باندھے گا ہمارے ساتھ، اور کلام میں لکھا اس عہد میں اپنی شریعت، کیا خدا کہہ رہا ہے؟ میں ان کے باطن میں رکھوں گا۔ جب خدا نیا عہد باندھے گا، پرانے عہد میں کس پر خدا نے تختی پر لکھے تھے نا؟ کہاں خدا نے لکھا تھا پرانے عہد؟ اس نے تختیوں پر 10 حکم لکھ کے دیے، لیکن اب خدا کہاں لکھ رکھ رہا ہے اس کو؟ اب خدا نئے عہد میں اپنا کلام، اپنی شریعت کہاں رکھنے جا رہا ہے؟ ہمارے باطن میں۔ خدا
اب وہ کلام ہمارے باطن میں رکھنے کے لیے جا رہا ہے. اور میں خدا ان کا شکر ادا کرتا ہوں اس نئے عہد کے لیے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے جب بیلوں اور بکروں کا خون ہمیں وقتی خلاصی کے لیے پیش کیا جاتا تھا، تو خدا ایک نئے عہد میں ایک نیا کام کرنے کے لیے خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے ہمارے خدا یسوع مسیح کو بھیجا. اور کلام میں لکھا ہے یوحنا نے جب یسوع مسیح کو دیکھا تو اس نے کہا یہ ہے خدا کا برہ. کیا لکھا ہے؟ یہ ہے خدا کا برہ جو جہان کے گناہ، آگے کیا لکھا جی؟ ذرا زور سے بولی. وہ تو اٹھا لیے جاتا ہے، پہلے ڈھانپ دیے جاتے تھے. یہ فرق ہے، پہلے گناہ ڈھانپ دیے جاتے تھے، اب وہ اٹھا لیے جاتا ہے. اس کا مطلب ہے اس نے ہمارے بوجھ کو کیا کر دیا جی؟ ہلکا کر دیا. اس نے ہمارے بندھن اور جوئے توڑ دیے، اس نے ہمیں آزاد کر دیا. اس نے جب ہمیں آزاد کر دیا تو بائبل مقدس یہ فرماتی ہیں عبرانیوں 9:12 میں، یسوع اپنا ہی خون لے کر پاک مکان میں ایک ہی بار داخل ہو گیا اور ابدی کیا لکھا گیا؟ خلاصی کرائی. کون سی خلاصی کرائی؟ ابدی، فار ایور. وہ اس نے گناہ اٹھائے اور اس نے کہا میں نے بیٹا تمہاری ابدی خلاصی ان گناہوں سے کیا کر دی ہے؟ کرا دی. اب خدا یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ہے خدا کا برہ جو جہان کے گناہ اٹھا لیا جاتا ہے. یوحنا کے وسیلہ خدا کلام کرتا ہے ہم سے، گناہ اٹھا لیے گئے. پھر خدا اپنا ہی خون لے کر اپنے بیٹے یسوع مسیح کا خدا باپ کے پاس جاتا ہے اور ہماری ابدی خلاصی کراتا ہے. لیکن ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم ایک مثال کو دیکھتے ہیں. گاڑی ہوتی ہے نا، گاڑی، آگے کا شیشہ بڑا ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں ونڈ سکرین. کیا کہتے ہیں؟ وہ بڑا شیشہ ہے. جو پیچھے دیکھنے والی چیزیں ہیں اس کا شیشہ اتنے ونڈ سکرین جتنا ہے یا چھوٹا ہے؟ بتائیے. آگے دیکھنے والا شیشہ بڑا ہے یا پیچھے دیکھنے والا؟ ہم تو ہمیشہ پیچھے اپنی چیزیں دیکھتے ہیں، بڑے شیشے. اپنے گناہ، اپنی غلطیاں، اپنی کمزوریاں، اپنے فیلیئرز، اپنی شکست، اپنی موت، اپنا ہر وہ برا کام جو ہم پیچھے چھوڑ رہے ہیں، خدا اس کو کہتا ہے کہ بیٹا میں نے اٹھا کر تیرے اوپر سے کیا کر دیے؟ میں نے دور کر دیے. اور ہم گاڑی کی اگلی ونڈ سکرین کو جو ہم آگے دیکھنا چاہیے، ہم اس کو پیچھے لگا کے ہر وقت اسے دیکھتے رہتے ہیں. سنیے غور سے، ونڈ سکرین بڑی لگانے کا مطلب ہے عبرانیوں 12واں باب اس کی پہلی ہے، دوسری ہے کامل کرنے والے یسوع کو کیا کرتے رہو. یسوع کدھر ہے؟ اگے کے پیچھے. تکتے رہنے کا مطلب یہ ہے. تو ہم نے ونڈ سکرین بڑی ادھر لگانے کے بجائے ہم نے پیچھے لگا رکھی. گاڑی جس نے بنائی ہے نا بڑا عقل مند ہے. جس نے گاڑی بنائی ہے وہ بڑا عقل مند ہے. لیکن اس سے زیادہ عقل تو چرچ کے اندر ہونی چاہیے، کیونکہ ہم میں کلام میں لکھا ہے مسیح کی، بولیے، عقل ہے. ہم میں کون سی عقل ہے؟ مسیح کی عقل ہے. تو سیاح دے سانو ہونا چاہیے ہے بھائی. وزڈم تو ہمارے پاس ہونی چاہیے. خدا کی عقل ہمارے اندر ہے. اس نے اپنا کلام کیا پڑھ کے پیچھے ہیں؟ ہمارے باطن میں رکھ دیا. تو پھر جس نے ہر ایک چیز اپنے کلام میں پیدا کی ہے وہ ہر ایک چیز کا موجد ہے، بنانے والا کریٹر ہے. اور جہاں فالٹ ہو جائے، جہاں خرابی آ جائے، اس کو ٹھیک کرنے کی بھی ساری کی ساری قدرت کلام میں ہے. آمین آمین. اب دیکھیں جس نے گاڑی بنائی ہے اس نے ونڈ سکرین آگے لگائی ہے تاکہ آگے ہم دیکھیں، آگے دیکھیں، آگے دیکھیں. آگے کون ہے؟ یسوع. آگے کون ہے؟ بولیے آگے کون ہے؟ اور یسوع اپنا ہر وقت ہاتھ پھیلائے کہتا ہے
ऐ थके मांदे बोझ से दबे लोगो सब मेरे पास आओ, मैं तुमको क्या दूंगा जी? आराम दूंगा। तो जब यीशु के हाथ में आ जाते हैं, जब वो हमें आराम दे दे, तो हमें कहना चाहिए कि नहीं, खुदाम तेरा शुक्र हो कि तूने मुझे आराम क्या कर दिया? दे दिया। बोलिए, खुदाम तेरा शुक्र हो कि तूने मुझे आराम दे दिया है। हम पादरी से दुआ करवाते हैं, वो बेचारा बड़ी मेहनत से, बड़े ईमान से दुआ कर रहा होता है, और हम लोग मुंह के ऊपर हाथ रख के ऐसे ही खड़े रहते हैं। रिसीव करना है, डिक्लेयर करना है। जब तक ये कलाम जो अंदर है, सुनिए 19वां बाब 10वीं आयत में मुकाशवा में क्या लिखा है? मसीह की गवाही, मसीह की लिखा है नबूवत की रूह है। किसकी रूह? बोलिए जरा जोर से, किसकी रूह? अब इस पे जरा मुकाशवा सुनिए, इसका मुकाशवा क्या है? आपके अंदर जो कुछ भी समझते हैं कि कमजोरी है, बीमारी है, बेरोजगारी है, या आप समझते हैं मुझे दर्दें हैं, या कोई बीमारी का नाम है जिसको बड़ा बड़ा नाम आप देते हैं, कैंसर है, आजकल बहुत ज्यादा किडनी प्रॉब्लम आ रही है, किडनी ट्रांसप्लांट बहुत ज्यादा हो रही है, आपके अंदर के मामला बहुत ज्यादा खराब हैं। सुनिए गौर से, जो मैं बात करने लगा हूं, खुदा मुझे और आपको अपनी कुदरत के कलाम के वसीला से अपने उस हिसार में लेना चाहता है, ताकि हम खुदा के कलाम को गवाही के जरिए से नबूवती कलाम में बदल कर अपने मुंह से डिक्लेयर करें, आई एम हील्ड, आई एम ब्लेस्ड, आई एम प्रॉस्पर, आई गॉट माई जॉब, और मैंने खुदावंद में उन सब चीजों को हासिल कर लिया है जो सलीब पर मेरे लिए खुदावंद यीशु मसीह के वसीले हो गया। बोले आमीन। आप क्या कर रहे हैं? डिक्लेयर कर रहे हैं, प्रोफेसी कर रहे हैं, आप नबूवत कर रहे हैं खुद से। क्यों? गवाही के कलाम के सबब से। और गवाही का कलाम क्या है? खुदा ने जो मेरे लिए किया, उसने मुझे मौत से निकाल कर किस में दाखिल किया? जिंदगी में दाखिल किया। डिक्लेयर करें, खुदावन तेरा शुक्र हो कि तूने मुझे क्या दी है? जिंदगी नहीं, बल्कि लिखा है हमेशा की जिंदगी दी। कौन सी दी? तो ये तो डिक्लेयर करने की बात है। लोग तो वावेला करते रहते हैं, मैं गुनाहगार हूं, मैं गुनाहगार हूं, मैं गुनाहगार हूं। भाई, जिस्म में ना देखें, ईमान को आंखों देखी चीजों से कुछ लेना देना नहीं। ईमान की डेफिनेशन क्या है? ईमान अनदेखी चीजों का क्या है जी? जो आंखों को नजर आ रही है वो धोखा दे रही है। सुनिए, जो रूह में काम हुआ है, जो किस में काम हुआ है? रूह में काम हुआ है, उसको नबूवती कलाम में कन्वर्ट कर दीजिए। खुद नबूवत करें, कलाम अंदर है, कलाम ही तो नबूवत देता है। कलाम कहां खुदा ने रख दिया? आपके, बोलिए बोलिए, कहां रखा है? आपके बातन में। बोलिए, खुदा ने कलाम मेरे बातन में रख दिया है। जब उसने कलाम अंदर रख दिया है, तो कलाम ही, यीशु की गवाही ही तो नबूवत की रूह है। तो नबूवत कहां से आती है? खुदा से। खुदा नबियों को कलाम देता है, फिर वो नबूवत करते हैं, और कलाम ये कहते हैं मैंने अपना सारे का सारा कलाम कहां रख दिया है? आपके बातन में, मेरे बातन में खुदा ने रख दिया है। अब वो कहता है बेटा डिक्लेयर, बोल इस कलाम को, मैंने तुझे कलाम दे दिया। मैं यिर्मयाह की किताब पढ़ रहा था, तो खुदा ने यिर्मयाह को कलाम दे दिया, कलाम दे दिया। वो कहता है हाय मैं बच्चा हूं, ये मैं कैसे डिक्लेयर करूं? खुदा कहता है बेटा मैं तेरे साथ हूं, बोल। जब कुदरत का मालिक, अभी बड़े अच्छे अच्छे गीत पाद साहब ने गाए हैं, आसिफ भाई ने बड़े अच्छे अच्छे गीत गवाए हैं ना, है ना? वो कुदरत वाला है, वो हशमत वाला है, यही गा रहे थे ना आप। तो जब उसके साथ खड़े होके वो कहते हैं बेटा डिक्लेयर कर कि तेरी निजात हो गई, डिक्लेयर कर कि तेरी बीमारी का इलाज हो गया, डिक्लेयर कर कि तू तंदुरुस्त हो गया, डिक्लेयर कर कि खुदा ने तुझे हर वबा से, बीमारी से क्या कर दिया? आजाद कर दिया है। तो खुदा साथ खड़ा है,
ہم ابلیس سے ڈر رہے ہوتے ہیں. آئے میں اگر یہ کہہ دیا تو پتہ نہیں ابلیس میرا کی کرے گا. آپ کی شفا آپ کے اپنے منہ میں ہے. بولیے آمین, بولیے آمین. آپ کی شفا کہاں ہے جی؟ تے کلام کتھے وے اندر. تے کلام کتھوں بولو گے؟ کتھوں بولو گے؟ کہاں سے کلام بولو گے؟ منہ سے. بولیے کلام کہاں سے بولو گے؟ کلام ہے کہاں؟ اندر. بولو کلام کہاں ہے؟ بولو کہاں ہے کلام؟ تو کہاں سے نبوت کو کرو گے؟ منہ سے. تو نبوت کیا کرنی ہے؟ نبوت کیا کرنی ہے؟ یسوع کی گواہی. یسوع کی گواہی. پھر بولیے کیا ہے نبوت کی؟ یسوع تیرے اندر وہ کہتے ہیں پتر میں نے تجھے شفا دے دی. آمین. اب آپ پیچھے نہ دیکھیں. چھوٹے والے شیشے کی چیزیں جیسے جیسے آپ آگے جائیں گے پیچھے کی چیزیں ویسے ہی دھندلی ہونا شروع ہو جاتی ہیں. انہوں نے دھندلا ہی دیکھا کرو, ان کو دھندلا دیکھو. لیکن ونڈ سکرین ہمیشہ بڑی بھی ہوتی ہے اور ڈرائیور ہمیشہ اس پہ کپڑا مار کے مزید اس کو ہر روز کیا کرتا ہے جی؟ کیا کرتا ہے؟ اے اتحاد تے میرا کام ہے. آپ دیکھنا مسیح زندگی آسان ہو جائے گی. ہم لوگ لڑتے رہتے ہیں اپنی مسیحی زندگی میں بڑھنے کے لیے, اپنی مسیحی زندگی میں ترقی پانے کے لیے, زورآور مسیحی بننے کے لیے, پاورفل کرسچن ہونے کے لیے ہم فائٹ کرتے رہتے ہیں, فائٹ کرتے رہتے ہیں. سنیے فائٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے یہاں آنا تھا نا, میں صبح 6 بجے سے اٹھ کے دعا میں بیٹھا ہوں, رات بھی سوچ وچار میں کلام کی چیزیں اندر سوچوں کو ایک کر رہا تھا. صبح سویرے خدا نے پھر اٹھا دی, پھر صبح سے اٹھاؤں, پھر خدا سے سوچے مانگوں, پھر خدا سے کلام مانگوں. اور یہ جو میں نے شروع میں آپ کو کھڑا کیا, اسی دعا میں مجھے خدا کے روح نے یہ تحریک دی کہ آج لوگوں کو کلام پر کھڑا کر دینا, تو پھر انہیں کسی بھی شخص سے دعا کرانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. پتہ کیوں؟ کیونکہ جو قدرت والا ہے وہ آپ کے اندر ہے. ہاللیلویا, ہاللیلویا. لیکن یہ کام کب کرتا ہے؟ جب آپ اس کو ڈکلیئر کرو گے, جب آپ کے منہ کی یہ کیا بن جائے گی؟ گواہی. بولیے کیا بنے گی؟ ہم گواہی سمجھتے ہیں جدو خدا بڑے بڑے کام کرے گا نا ہم پھر گواہی دیں گے. سنیے, کام ہونے سے پہلے ڈکلیئر کریں. جو چیزیں ابھی آنکھوں نے نہیں دیکھی ہیں اس کو ایمان سے ڈکلیئر کریں. ہیں میں شفا پا گیا, میں زور پا گیا, میں قوت پا گئی. اگر آپ کا بیبی نہیں ہوتا, بہنیں سنیں, کوئی پریشانی کی بات نہیں. آپ کو ایک برکت کی بات بتاتا ہوں, سنیے غور سے. کلام میں لکھا ہے فرشتہ آیا, اس سے مقدسہ مریم سے کلام کو, اس نے کہا دیکھ وہ مولود مقدس خدا تعالیٰ کا کیا کلائے گا؟ بیٹا کلائے گا, اور وہ تیری کوکھ سے پیدا ہوگا. اس نے کہا یہ کیسے ممکن ہے؟ لیکن پھر بھی اس نے اس بات کو قبول کیا. پتہ کیا لکھا آگے؟ دیکھ میں خدا کی, بولے بہنوں, دیکھ میں تیرے قول کے موافق میرے ساتھ ہو. یہ کہا تھا نا اس نے. کلام کہتے ہیں جیسے ہی اس نے اس کلام کو منوان قبول کر لیا, لیکن she became a pregnant, وہ فوری طور پر کیا ہو گئی؟ حاملہ ہو گئی. اب ذرا اپنی طرف آئیے. آپ جیسے ہی کلام کو منوان قبول کرتے, جو میں ابھی آپ کے ساتھ کر رہا ہوں, یہ جو گواہی کا کلام میں آپ کے ساتھ کر رہا ہوں, اس کلام کو ایسے ہی قبول کیجئے اور پھر ڈکلیئر کریں, خداوند میں اس کلام کو قبول کرتا ہوں کہ تیری صلیب پر میری شفا ہو گئی. ڈکلیئر کریں. اور جیسے آپ کہیں گے خداوند تو نے میری نجات کا صلیب پر انتظام کر دیا, اب مجھے برے لہو سے تو نے دھو دیا اور میرے گناہ اوپر سے تو نے ہٹا دیے, اب میں آزاد ہوں, میں تیرا شکر کرتا ہوں, اب کسی بھی ڈیزیز کا مجھ پر کوئی اختیار نہیں ہے. اور جیسے آپ یہ ڈکلیئر کرو گے آپ کے اندر معجزہ بننا شروع ہو جائے گا. بولیے یس کہ نو؟ سب یسوع کے لیے تالیاں بجائیں, سب یسوع کے لیے تالیاں. یس, زور سے, زور سے. یس. معجزے کی وجہ کیا بنی؟ معجزے کی وجہ کیا بنی؟
کلام کی قبولیت. مقدسہ مریم نے کیا کیا تھا؟ وہ ناگوار کلام جو سمجھ سے باہر ہے, سمجھ میں نہیں آ رہا, مقدسہ مریم کہتی یہ کہ ہو سکتا, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا, میں کسی مرد کو امپاسبل تھی. خدا کرتا ہی وہ ہے جو امپاسبل ہوتا ہے. بولیے آمین. خدا کرتا ہی وہ ہے جو امپاسبل ہے. ڈاکٹر کئی دفعہ بیماریوں کے لیے جواب دے جاتے ہیں, کہتے ہیں یہ ممکن نہیں, یہ کل مر جائے گی, یہ پرسوں مر جائے گا. لیکن وہ خدا ان کی حضوری میں آ کر جب اس کلام کو منون قبول کر لیتے وہ لوگ, تو پھر کیا ہوتا ہے؟ وہ جی رہے ہوتے ہیں, ڈاکٹر دیکھ رہے ہوتے ہیں, ایتے بندے نے کل مر جانا چاہیے سی, ایتے عورت نو کل مر جانا چاہیے سی, لیکن یہ مری نہیں, یہ مرا نہیں ہے. تو پھر وہ گواہی کیا دے گی؟ میں یسوع کے پاس گئی. میں کہاں گئی؟ میں یسوع کے پاس گئی. میں نے اس کے کلام کو قبول کیا, اس کے کلام نے میرے اندر معجزے کو جنم دیا. اور ایک وقت آیا کہ وہ جو بیبی اس میں کنسیو کر لیا گیا تھا, ایک دن وہ مقدسہ مریم نے ڈیلیور کر دیا, اور اس کا ہم نے ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے بیٹے کا جلال. سنیے, جب آپ کلام کو منون قبول کر لیتے ہو, ایک دن جب آپ کے اندر سے ایک ایسا سرفراز نکلتا ہے جو واقعی یسوع کا شدائی بن جاتا ہے, جو واقعی یسوع کا پیروکار بن جاتا ہے, جو واقعی یسوع کا بیٹا چہیتا. یعنی مقدس میں کیا لکھا ہے؟ مقدس میں یہ میرا پیارا بیٹا ہے. پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ اس کے وہ باپ کا اکلوتا بیٹا, اور کلمے میں سے نکلا کیا تھا؟ کلمہ. بولیے, کلمے میں سے نکلا کلمہ. آپ کون ہیں؟ اپنے بارے میں بتائیے ذرا, آپ کون ہیں؟ آپ بھی کلام سے نکلے ہوئے ہیں یا نہیں؟ ہمارا پرابلم پتہ کیا ہے؟ ہم ابھی تک چرچ میں بیٹھے ہونے کے باوجود اپنے آپ کو جسم میں دیکھتے ہیں. اپنے آپ کو کس میں دیکھتے ہیں؟ جسم میں. سنیے, پہلا پطرس کوئی بھی نکالے, پہلا پطرس پہلا باب آیت نمبر 23. آپ تو پینٹیکوسٹل ہے, میں تو یہ غیر قوموں میں جا کے کلام سناتا ہوں, آپ تو پینٹیکوسٹل ہے. یس, پہلا باب 23ویں آیت. کوئی بھی پڑھ دے اونچی آواز میں. پڑھیں جی, پڑھیں, جلدی کریں. میں نہیں نکالا, آپ ہی نکالیں. کیونکہ تم پانی تخم سے نہیں بلکہ غیر پانی سے. ایک پڑھو یار, ڈبل آواز ہو گئی. جی پڑھیں بھائی. کیونکہ تم پانی تخم سے نہیں ہاں بلکہ غیر پانی سے خدا کے کلام کے وسیلہ سے جو زندہ اور قائم ہے نئے سرے سے پیدا ہوئے. آمین. لیکن تم فانی تخم سے نہیں. فانی تخم کون سا ہے؟ جو ماں باپ کے ریلیشن سے بچے آتے, وہ جسمانی, وہ جسم کی پیدائش. لیکن چرچ کی پیدائش اس فانی تخم سے نہیں ہوئی. چرچ کی پیدائش کلام کے غیر فانی تخم کے وسیلہ سے ہوئی ہے. ہاللیلویہ. سب بولیں ہاللیلویہ. بڑا مٹھا بول دیا ہاللیلویہ. بولو ہاللیلویہ. ہے گل ہوئی نا, ہن پتہ لگتا ہے چرچ بیٹھا ہے. کیا ہم نے پڑھا ہے؟ تم فانی تخم سے نہیں. کن سے بات ہو رہی ہے؟ چرچ سے. آپ سے بات ہو رہی ہے, آپ جو یہاں چرچ میں بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن تم فانی تخم سے نہیں, تو پھر کس تخم سے ہو جی؟ بولو بولو, کس سے؟ اور غیر فانی کا کوئی مطلب بتا سکتا ہے؟ ہاتھ اٹھائے ذرا, کھڑا کرے اپنا ہاتھ. کی مطلب ہے غیر فانی دا؟ کیا مطلب ہے؟ جنوں کدی موت نہیں, جس کو کبھی موت نہیں. یسوع مسیح مرا, دفن ہوا, لیکن موت نے اس پر جو قبضہ کیا تھا
وہ قبضہ اس کا ابھی سیلیبریشن بھی نہیں شیطان نے کی ہوگی کہ میں نے یسوع کو اپنے قبضے میں کر لیا ہے. ابھی وہ اپنے فرشتوں کے ساتھ جو شیطان کے ساتھی ہے نا, ان کے ساتھ ابھی وہ انجوائے کر رہا ہوگا کہ میں یسوع کو گھیر لیا ہے, میں نے یسوع کو باندھ لیا ہے, میں نے یسوع کو قبر میں لے آیا ہوں, اب دیکھتا ہوں کیا ہوتا ہے. ابھی وہ سیلیبریشن ہی کر رہے ہوں گے. ایک دم سے دھوم, ایک دم سے ہلچل پڑ گئی, ایک دم سے دنیا کے اندر ہلچل پڑ گئی, ایک دم سے یسوع مسیح نے قبر کے منہ کو کھول دیا. ہاللویا. اور وہ کیا ہو گیا؟ اوہ ہاللویا, او پریز دی لارڈ. یسوع مسیح نے موت کے بند کھول دیے اور شیطان کی فتح, شیطان کا سیلیبریشن, شیطان کا جو جشن تھا وہ ادھورا رہ گیا, وہ ادھورا رہ گیا. وہ بھی سیلیبریشن کر رہا ہے لیکن اس کی سیلیبریشن ابھی رستے میں ہے کہ یسوع مسیح نے قبر کے بند کھول دیے. اس نے کہا موت تیرا ڈنگ کہاں رہا. سنیے, آپ اسی کلام کی پیداوار ہیں. بولیے ہاللویا, زور دی بولیں ذرا. اب کس کلمے کی پیداوار ہو جی؟ کلام کی پیداوار. آپ کا وجود اب جسمانی نہیں رہا. بائبل مقدس کہتی ہے, بائبل مقدس کہتی ہے تم جسمانی نہیں. رومیو 8واں باب کیا لکھا جی؟ تم جسمانی, زور دی بولیے, جسمانی. انکار کرو ذرا, میں جسمانی نہیں. بولو میں روحانی. یہ میں نہیں کہہ رہا, بائبل کہہ رہی ہے. یہ رومیو 8واں باب پڑھیے, وہاں پہ لکھا ہوا ہے تم جسمانی نہیں بلکہ تم کیا ہو؟ روحانی ہو. ہمارا پرابلم یہ ہے, ہم روحانی اس لیے نہیں کہتے, ہم پاک اس لیے نہیں کہتے, ہم راست باز اس لیے نہیں کہتے کہ چرچ جو باہر نکل کے اساں وہ کام بھی نہیں کرنے. وہی لڑائی, وہی جھگڑا, وہی تو وہی میں, وہی کام, جسمانی, جسمانی کام, جسمانی کام. سنیے, اس جسمانی کاموں پر غلبہ حاصل کرنے کے لیے آج میں یہی آپ کے پاس آیا ہوں سنانے کے لیے. اس جسمانی کاموں پر غلبہ حاصل کرنے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے؟ یہ سوال ہے نا جی. پریشان ہے لوگ کہ بھائی اس وطن سے یا اس جسم سے ہمیں کون آزاد کرے گا؟ پولوس کہتا ہے 7ویں باب رومیو میں, ہائے میں کیسا کم بخت ہوں, کون مجھے اس جسم سے آزاد کرائے گا؟ سنیے, آپ کا یسوع. کون؟ بولیے, آپ کا یسوع کیا کرائے گا آپ کو؟ آزاد. کیا کرائے گا؟ آزاد کرائے گا. ذرا رومیو نکالیں 8 باب, رومیو 8 باب. پس اب سے جو مسیح یسوع پر ہیں ان پر سزا کا حکم. سب تو پہلا تو آپ کو یہ اقرار کرنا چاہیے, خداوند تیرا شکر ہو کہ نہ صرف تو نے مجھے آزاد کیا بلکہ سزا کے حکم کو بھی میرے اوپر سے کیا کر دیا جی؟ آزاد کر دیا. اے بات دی گل کی ہوئے گا, ہوں اقرار تے کرو. آپ کو کرنا چاہیے اقرار. خداوند تیرا شکر ہو. میں آپ کو اس کی برکت بتاتا ہوں. اس کی برکت کیا ہے؟ آپ جیسے جیسے خداوند میں کیے ہوئے کاموں کا اقرار کرو گے, بدی دور, شیطان دی عقوبتیں آپ کو چھوڑیں گی, بیماری چھوڑے گی, بے روزگاری چھوڑے گی, آپ کو جو بھی دنیا کے معاملات آپ کو تنگ کرتے ہیں وہ چیزیں آپ کو چھوڑیں گی. کیوں چھوڑیں گی؟ کیونکہ آپ گواہی کے کلام کی نبوت والا کلام بول رہے ہیں اپنے منہ سے. بولو ہاللویا, ہاللویا. اور یہ بولنے کے سبب سے when you declare this salvation, when you declare your blessing, when you declare the word of God which is in you, جو آپ کے اندر ہے, پھر وہ کام کرے گا. پھر وہ کیا کرے گا؟ کام کرے گا. لیکن اگر آپ کام اس کو کرنے نہیں دیں گے, آپ بولیں گے نہیں, وہ کبھی کام نہیں کرے گا. وہ کبھی کام نہیں کرے گا. آیت نمبر 2 کیا لکھا ہے؟ کیونکہ زندگی کے روح کی شریعت میں مسیح یسوع میں مجھے گناہ اور موت کی شریعت سے کیا کر دیا جی؟
اب جو ہمارے پاس یہ جو ہمارے دلوں میں کلام رکھ دیا گیا ہے، پہلی بات سنیے غور سے، پیچھے جو شریعت تھی وہ موت کی شریعت تھی. بولیے کون سی شریعت؟ لیکن یہ شریعت کون سی ہے؟ دوسری آیت پڑھے ذرا، زندگی. زندگی کے روح کی شریعت. سنیے کیا پڑھے بھائی نے؟ زندگی کے روح کی شریعت. اب جو خدا نیا کام کر رہا ہے، یرمیہ 31 میں جو پڑھ کے ہے، خدا ہمارے ساتھ ایک نیا کام کرے گا. کون سا کام نیا کرے گا؟ اب موت کی شریعت کو پیچھے ہٹا دے گا اور زندگی کے روح کی شریعت کو ہمارے باطن میں رکھ دے گا. وہ ہمارے دلوں پر ان سب چیزوں کو لکھے گا تاکہ ہم ان لکھی ہوئی باتوں کو جو ہمارے دلوں پر لکھی ہیں ہم ڈکلیئر کریں. ہم کیا کریں؟ ڈکلیئر کریں، بولیں اس کو، اور اپنی سالویشن کو جو آپ کے لیے تیار ہوگی بولیں خدا تیرا شکر ہو کہ یہ نجات مجھے تیری وجہ سے مل گئی. تیسری آیت پڑھیں ذرا. تیسری کیا لکھا ہے؟ اس لیے جو کام شریعت جسم کے سبب سے کمزور ہو کر نہ کر سکی وہ خدا نے کیا. سنیے، شریعت جسم کے سبب سے، ایک منٹ بھائی، شریعت جسم کے سبب سے کمزور ہو کر وہ کام نہ کر سکی. ذرا زور سے بولے وہ کس نے کیا؟ خدا نے. بولیے کس نے کیا؟ سب ذرا زور سے بولے کس نے کیا؟ تو میں یہی تو کہنا جو خدا نے کیا اسے قبول کر لو. میں اور کیا کہہ رہا ہوں؟ اتنی دیر سے جو میں سبق دے رہا ہوں یہی تو دے رہا ہوں جو خدا نے میرے اور آپ کے لیے کر دیا ہے اسے کیا کر لو جی؟ قبول کر لو. بولو کیا کر لو؟ جیسے ہی قبول کر لو اس کے بعد اس کو ڈکلیئر کر دو. جیسے ہی قبول کر لو اس کے بعد وہ گواہی کا کلام بن کر آپ کے منہ سے جب باہر آئے گا وہ آپ کے لیے صحت بن جائے گا. وہ آپ کے لیے صحت بنے گا. ہڈیوں میں درد ہے، بولے خدا تیرا شکر ہو تیرے مار کھانے سے میں نے شفا. روز روز بولو. آپ کے دل کا ہارٹ اٹیک ہو گیا، بولے یسوع تیرا شکر ہو. بھائی مائیکل کیا بولنا ہے آپ نے؟ یسوع تیرا شکر ہو میرے دل پر تیرا لہو آنے کی وجہ سے میں ٹھیک ہو گیا. بولیں یسوع تیرا شکر ہو تیرا لہو میرے دل پر آ گیا اور میں ٹھیک ہو گیا. اے روز بولو دیکھو دل دا مرض گیا، بند نساں کھلنا شروع ہو جائے گی. بولو آمین. بند نساں کھلنا شروع ہو جائیں گی. پتہ کیوں؟ جب آپ یہ بولو گے کلام ٹریول کرے گا. کلام کیا کرے گا؟ تے او کی کر دینے پائے جی اینڈوسکوپی کہندے ہو نا، او اندر کی پاندے نے کیمرے کی پاندے نے، او تیاری بند نسیں تے کھول رہے ہیں. میں آپ کے ان بند نسوں میں خدا کا کلام بھیجتا ہوں. بولو آمین. بولو آمین. اب میں بھیج رہا ہوں، کل خود ہی بھیجنا شروع کر دیا جائے. آج میں کہہ رہا ہوں، کل جب گھر جاؤ گے بیٹھے بیٹھے کہنا خداوند تیرا کلام میری بند نسوں میں ٹریول کرے. بولے آمین. آپ بولو گے یہ؟ لو جی تساں بولنا ہے تے پھر ویکھنا شفا کیویں ہوندی ہے. ہاللیلویہ. آپ یہ بولنا شروع کریں. ہر روز برے کا لہو اپنے اوپر لیں، کلام کو یسوع مسیح کی گواہی بنا کر اپنے منہ سے ڈکلیئر کریں اور آپ دیکھیں گے بیماری چھوڑ جائے گی، بے روزگاری چھوڑ جائے گی، گھر میں ہر وقت کی چک چک جو ہے نا یہ ختم ہو جائے گی، گھر میں سلامتی آ جائے گی، گھر میں خوشی آئے گی، گھر میں خدا کا پاک روح کام کرے گا. آپ دیکھو گے کہ ڈیلیورنس کا روح، خدا کا روح آپ کے لیے خود کام کرنا شروع ہو جائے گا. وہ الرٹ ہو جائے گا، وہ سمجھ جائے گا میرے بیٹے کو اب عقل آ گئی ہے، میری بیٹی کو اب کیا آ گئی ہے؟ عقل آ گئی ہے. اس نے مجھے پہچان لیا ہے، اس نے مجھے جان لیا ہے، اس نے میرے کلام کو قبول کر لیا ہے. اب وہ میرا اپنی زبان سے کیا کرتا ہے؟ اقرار کرتا ہے. جیسے جیسے اب زبان سے یسوع کے ہونے کا اقرار کرو گے اندر کی چیزیں آپ کو چھوڑ جائیں گی. ہاللیلویہ. بجاؤ پھر تالیاں. ہاللیلویہ. اور یہ میرے لیے نہیں، یسوع کے لیے. کس کے لیے ہیں؟ کس کے لیے ہیں؟ آیت نمبر 5 پڑھیے ذرا. نہیں بلکہ 4 پڑھیں. کیا لکھا ہے؟ تاکہ شریعت کا تقویٰ ہم میں سے پورا ہو جو جسم کے مطابق نہیں بلکہ روح کے مطابق چلتے. 5ویں آیت. کیونکہ زبردست. دیکھیے بھائی نے کیا پڑھا ہے؟ کیونکہ جو جسمانی ہیں وہ جسمانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں، لیکن جو کیا ہیں روحانی وہ کن کے باتوں کے خیال میں رہتے ہیں؟ میں جتنی باتیں یہاں کر رہا ہوں یہ میں ساری روحانی باتیں کر رہا ہوں.
मैं जितनी बातें यहां कर रहा हूं मैं सारी आसमानी बातें कर रहा हूं। लिखा है ना, आल में बाला की चीजों की क्या रहो। ते मैं जो जी तलाश च रहिंदे हो ना, अज खुदा ने मुझे भेजा आपको वो तलाश वाली चीजें दे दूं। बोलो खुदा तेरा शुक्र हो, आसमानी चीजें मुझे मिल गई, तेरा शुक्र हो। मैं इनको कबूल कर रही, मैं कबूल कर रहा हूं और अब मैं इसको डिक्लेयर कर रहा हूं। आमेन। क्या पढ़ा आपने? तुम जिस्मानी नहीं, तो यही तो मैं कह रहा हूं। हम जिस्म में देख रहे हैं, हर वक्त अपना गुर्दा फड़ के बैठे होने हैं, गोड्या की दर्दा फड़ के बैठे होने हैं। शैतान आ जाता है। मैंने अक्सर देखा है लोगों के घरों में बदरूएं नहीं जान छोड़ती। इधर पेंटिकॉस्टल भी हैं, गैर जुबानें भी बोलते हैं, और वो सब कुछ चर्च में आके जो जिम्मेदारी वो भी पूरी करें, लेकिन उसके बावजूद वो कहते हैं भाजी बदरूआं साड़ियां जान ही नहीं छड़ती। और हमने खुद ऐसे लोगों के घरों में जाकर उन बदरूओं को निकाला यीशु मसीह नासरी के नाम से। बोले हालेलुया। वजह की है, वजह यह है इधर रूहानी का पाठ पढ़ते हैं, बाहर जाके अपनी अपनी जिंदगी वैसे जिस्मानी गुजारते हैं। मेरे बहनों और भाइयों, मैं इस कलाम पे आपको इस तरह खड़ा कर रहा हूं, जो कुछ यहां बोल रहे हो सुबह दोपहर शाम यही बोलो। क्या बोलो? सुबह दोपहर शाम। डॉक्टर कितने वक्त की आपको मेडिसिन देता है? जब बीमार होते हो तो क्या खाते हो? सुबह दोपहर। ऐ वाली गोली जी आज मैं दे रहा ना, एक ही करनी है, सुबह दोपहर शाम। अगर आप ये करोगे, आप देखोगे जिंदगी में आपके अंदर से चीजें आपको खुद ब खुद छोड़ना शुरू हो जाएंगे। अपनी आंखें बंद करें, कदमों पर खड़े हो जाएं। अपनी आंखें बंद करें, कदमों पर खड़े हो जाएं। हालेलुया, हालेलुया। अगर आज किसी को वाकई कलाम की समझ और बरकत मिली है, अपने दोनों हाथ आसमान की तरफ उठाइए, दोनों हाथ आसमान की तरफ उठाइए। ये मौका है खुदा की शुक्रगुजारी करने का। जहां मैंने बोला कलाम को रिसीव करना, फिर मैंने बोला उसको डिक्लेयर करना, और तीसरी बात जो अब मैं आपको बताने लगा वो ये है खुदा की शुक्रगुजारी करना। आइए खुदा की शुक्रगुजारी करें। अपने हाथ उठाइए आसमान की तरफ और शुक्रगुजारी कीजिए। खुदावंद तेरा शुक्र हो, मेरी बीमारी जाती रही, मेरे गुनाह जाते रहे, मेरे रोग जाते रहे, मेरी मौत जाती रही। खुदावंद मैं तेरा शुक्र करती हूँ, तूने मुझे आज़ाद कर दिया। जिंदगी के रूह की शरीयत ने मुझे नया बना दिया। हालेलुया। जिंदगी के रूह की शरीयत ने मुझे क्या बना दिया? नया बना दिया। खुदा बाप मैं तेरा शुक्र करती हूँ, ये बड़ा काम जो तूने कलाम मेरे बातिन में रख दिया है, मैं तेरा शुक्र करती हूँ। मैं इस कलाम को डिक्लेयर करती हूँ, मैं इस कलाम को डिक्लेयर करता हूँ। ये कलाम मेरी शिफा है, ये कलाम मेरी तंदुरुस्ती है, ये कलाम मेरे हर एक मामले का इलाज है। खुदा बाप मैं तेरा शुक्र करता हूँ। हालेलुया। शुक्रगुजारी, शुक्रगुजारी, शुक्रगुजारी से भर जाइए। बोले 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 बोले, शुक्रगुजारी करें, शुक्रगुजारी करें। शुक्रगुजारी कीजिए, शुक्रगुजारी कीजिए। ओ हालेलुया। आपका मौजूद आपके अंदर है, आपकी शिफा आपके अंदर है। मुंह से शुक्रगुजारी कीजिए, डिक्लेयर कीजिए, कबूल कीजिए। ये तीन चीजें आप अपने साथ लेकर जाएंगे। आपने कलाम को कबूल किया, उसकी गवाही बना दी यीशु की, ईमान की रूह के वसीला से आप खुद नबूवत कर रहे हैं, आप खुद नबूवत कर रहे हैं। नबूवत कीजिए अपनी बीमारियों पर, नबूवत कीजिए अपनी कमजोरियों पर, नबूवत कीजिए अपनी बेरोजगारी पर, नबूवत कीजिए आप करते में दबे में, नबूवत कीजिए, नबूवत करे यीशु के नाम से। नबूवत करे, नबूवत करे, नबूवत करे, कलाम को डिक्लेयर करे। हालेलुया। ओ हालेलुया। शुक्र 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 शुक्र। आज कोई बीमार ना रहे यीशु के नाम से। आज कोई बेरोजगार ना रहे। किसी का दिल का मामला है, कैंसर है, हेपेटाइटिस बी है, सी है, शुगर है, किसी को किडनी का प्रॉब्लम है, किसी को पित्ते का प्रॉब्लम है, किसी को पेट का प्रॉब्लम है,
किसी के पैरों में दर्द है, किसी के हाथों में प्रॉब्लम है, किसी की आंखों में प्रॉब्लम है, किसी के ज़हन के अंदर प्रॉब्लम है। यीशु मसीह के नाम से शुक्रगुजारी के सबब से, कलाम की कबूलियत के सबब से आज इनके अंदर से सारी बीमारियां गो इन द नेम ऑफ जीसस। आजाद हो जाए यीशु के नाम से। हाथ बरकत लेकर जाए, लबरेज होकर जाए। जिस तरह दाऊद कहता है मेरा प्याला लबरेज, आज कलीसिया का प्याला लबरेज, लबरेज, लबरेज यीशु के नाम से आज ओवरफ्लो हो जाए, ओवरफ्लो हो जाए, ओवरफ्लो हो जाए यीशु के नाम से। हालेलुया, ओवरफ्लो हो जाए यीशु के नाम से। यस, हालेलुया। शुक्र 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 शुक्र, यस यस यस, हालेलुया हालेलुया। खुदा का रूप काम कर रहा है। अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाएं, किसी को ना देखे, किसी को ना देखे, किसी को ना देखे। खुदा का रूप काम कर रहा है। अगर आपको खुदा का रूप भारत है, ऊंची दुआ करें, करे करे करे। अगर खुदा के सामने चिल्लाना चाहते हैं, गिड़गिड़ाना चाहते हैं, अपने गुनाह का इकरार करना चाहते हैं, बदी को छोड़ना चाहते हैं, जिस्म से निकलना चाहते हैं, रूह में दाखिल होना चाहते हैं, डिक्लेयर इट, डिक्लेयर इट, बोलिए, बोलिए यीशु के नाम से। हालेलुया। छोड़ जाएंगी कुफ्ते, जिस्म से आजाद होकर देखिए, आप आसमानों की तरफ ट्रेवल करना शुरू कर देंगे। हालेलुया, ओ हालेलुया। बोलिए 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 बोलिए। ये आपका और आपके खुदा का मामला है, ये आपका और आपके अब्बा का मामला है। अपने बाप के सामने दिल खोल दें, खोल दे अपना दिल यीशु के नाम से। यस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया। ओ प्रेज द लॉर्ड। यस, किसी के गले में प्रॉब्लम है, किसी के गले में प्रॉब्लम है, यीशु का लहू अपने ऊपर मांग लीजिए, यीशु का लहू अपने ऊपर मांग लीजिए, यीशु का लहू अपने ऊपर, हर वक्त यीशु का लहू अपने ऊपर लेकर चले, यीशु का लहू हर वक्त लेकर चले। बर्रे का लहू, बर्रे का लहू आप पर मांगता हूं। ओ हालेलुया हालेलुया यीशु के हालेलुया। थैंक यू जीसस। भाई नादन एक मिनट, हालेलुया हालेलुया। हालेलुया। भाई नादन एक मिनट प्लीज, आंखें बंद कीजिए, एक मिनट खामोशी इख्तियार कीजिए। अब्बा तेरा शुक्र, आखरू तेरा शुक्र। खुदा बाप तेरे बेटे यीशु के लहू के लिए तेरा शुक्र, तेरे जिंदा कलाम के लिए जो हमें दोता है, तेरे पाकरू के जो हमें दोता है, हम तेरा शुक्र करते हैं। बर्रे का लहू जो हमें दोता है, हम तेरा शुक्र करते हैं इस बड़ी सफाई के लिए जो आज आपने अपने लोगों के अंदर की है। मैं तेरा शुक्र करता हूं। आमीन आमीन। यस, थैंक यू यीशु के नाम से ये पकीज़गी जो आज पकीज़गी का एहसास अपने बच्चों को अपनी सलीब पर बहे हुए बेटे यीशु के लहू के वसीला से और मुंह के गवाही के कलाम के सबब से जो आपने आज इनको धोया और डिक्लेयर करने के सबब से जो इन्हें आपने आज़ादी दी, जो इन्होंने शुक्रगुजारी की, इस आज़ादी की, मैं तेरा शुक्र करता हूं यीशु के नाम से। ये शुक्रगुजारी इनमें बनी रहे और ये हबशी खोजा की तरह
جب فلپس نے اسے کلام سمجھا دیا تو وہ خوشی کرتا وہ اپنے گھر کو لوٹ گیا۔ آج یہ کلیسیا جو تیری یسوع کے نام سے خوشی کرتی ہوئی اپنے گھروں کو لوٹے، یسوع کے نام سے سب بولے آمین۔ آئیے خدا یسوع مسیح کے لیے زوردار تالیاں بجائے، پاک روح کے لیے بھی زوردار تالیاں، کلام کے لیے بھی زوردار تالیاں۔ یس ہاللویا، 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 آمین اینڈ آمین۔ پلیز ہیو اے سیٹ، بیٹھ جی پاسٹر صاحب۔ تشریف رکھیے۔ ایک بچے کو مخصوص کریں گے، میرا بیٹا ہے، نمان اس کی بیٹی ہے، بھائی آصف سے کہوں گا کہ سے وہ خدا کے گھر میں مخصوص کرے۔ آ جائے مس سنیلا، آ جائے۔ آئیے ہم اس بیٹی کے لیے برکت چاہیں۔ اس کا نام پروشیا ہے۔ آسمانی پیارے خدا باپ، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، اولاد جو تیری طرف سے میراث ہے، پیٹ کا پھل جو تیری جانب سے اجر ہے، جس کا سرچشمہ تو ہے، تو ہی صاحب اولاد کرتا ہے، ماں اور باپ ہونے کا حق بخشتا ہے۔ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس میراث کے لیے جو تو نے سونپی ہے۔ آسمانی باپ، ہم اس کے لیے دعائے خیر کرتے ہیں، تیری کمال برکت چاہتے ہیں، اسے تیرے ہاتھوں میں سونپتے ہیں۔ اپنے اندر اس کے لیے موجود تھے، وہی اس کی زندگی میں انجام پائے۔ اور خداوند پاک خدا، یہ بیٹی جہاں کہیں جائے، خداوند پاک خدا تیری حشمت، تیری بزرگی، تیرا جلال، تیری ہیبت اس کے آگے آگے جائے، اور خداوند یہ بیٹی بڑی ہو کر تیرے نام کو جلال دے، تیری گواہ بنے خدا، اور خداوند پاک خدا تیری پاک مرضی کو بجا لانے کا وسیلہ ٹھہرے۔ آج ہم سب اسے دعائے خیر دیتے ہیں، سلامتی کی دعا دیتے ہیں، برکت کی دعا دیتے ہیں، اور خداوند تیرے مضبوط قوی دہنے ہاتھوں میں سے سونپ دیتے ہیں، یسوع المسیح کے نام سے آمین۔ ایک اناؤنسمنٹ ہے نیکسٹ سنڈے کے حوالے سے کہ نیکسٹ سنڈے سے سنڈے اسکول ہمارا دوبارہ سے شروع ہو جائے گا، اس لیے والدین سے گزارش ہے کہ آپ اپنے بچوں کو لا سکتے ہیں، اور نیکسٹ سنڈے سے ہمارا سنڈے اسکول کی کلاسز دوبارہ سے شروع ہو جائیں گی۔ فرائیڈے کے حوالے سے بھی اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ نیکسٹ فرائیڈے بائبل اسٹڈی پاسٹر جیا پال خود کروائیں گے، اور یاد رہے کہ کرنتھیوں کے پہلے خط کا مطالعہ سلسلہ وار جاری ہے، اچھا ہے کہ آپ اس میں شرکت کریں اور تربیت اور برکت پائیں۔ تھینک یو۔ پاسٹر ناتن پلیز۔ ہیلیلویا۔ آئیے اپنے سروں کو جھکائیں گے، خدا کی شکر گزاری کریں کہ خدا اپنے لوگوں کے درمیان میں آتا ہے، کلام کرتا ہے، بولتا ہے، اور ہمیں روح کی ہدایت سے تحریک دیتا ہے کہ ہم اس میں زوراور ہوں، اس پر اور زیادہ قوی امید اور ایمان رکھے کہ وہ ہم سے بولتا ہے اور ہمارے اندر رہتا ہے۔ خداوند ہمارے بزرگ آسمانی باپ، ہم دل کی اتھاہ گہرائیوں سے تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ آج کی ساری عبادت میں تو ہمارا شامل حال رہا، ہم سے بولا، ہم سے کلام کیا، اور ہمیں کلام مقدس کے بھیدوں کو یاد دلایا۔ ہم اس یاد دہانی کے لیے بھی دل سے تیرا شکر بجا لاتے ہیں۔ خدا اپنے بھائی پاسٹر سرفراز کے لیے بھی، اس کے گھرانے کے لیے، اس کے بیوی بچوں کے لیے، اور خدا جہاں پر بھی یہ خدمت کر رہے ہیں، آسمانی باپ اس کلیسیا کو بھی ہم تیری برکت دیتے ہیں یہاں سے، اور اس کی زندگی اور صحت، تندرستی، سلامتی کے لیے ہم دعا کرتے ہیں۔ خدا باپ اپنے بچے پر اپنے اور کرم کی نظر کر اور گہرائی میں لے چل، تاکہ خدا اور گہری طور پر راست بازی کی خوشخبری کا پیغام لوگوں تک پہنچا سکے۔ آسمانی باپ
آج خدا سنڈے اسکول کے ان بچوں کے لیے جو آن لائن دیکھ رہے ہیں، اور خاص طور پر وہ بہن بھائی جو اس عبادت میں آن لائن ہمارے ساتھ شریک ہیں، ان کے لیے بھی ہم تیری سلامتی اور ان کے لیے برکت چاہتے ہیں۔ اس وقت بنی اسرائیل قوم کی سلامتی کے لیے اور سارے ملکوں کی سلامتی کے لیے، خدا فلسطین کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ وہاں امن، بھائی چارہ، آپس میں محبت اور یہ ساری جنگیں ختم ہوں۔ خدا جس سے صرف اور صرف ابلیس کو جلال مل رہا ہے، باپ تو وہاں پر رحم کر، اور جو جانیں قتل ہو رہی ہیں، مر رہی ہیں، خدا تو ہی انہیں آسمانی باپ آزاد کر سکتا ہے۔ ہم دونوں ممالک کے لیے اور جو بھی یہ جنگ طول پکڑ رہی ہے، خدا تو اسے یہاں پر روک دے، تاکہ تیری شبیہ پہ بنائے ہوئے لوگ فنا نہ ہوں، ہلاک نہ ہوں۔ خدا ہم تیرا شکر بجا لاتے ہیں، ملک پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کرتے ہیں، اور تیرا فضل اس ملک میں ہو۔ جتنی آزادی تو نے آیا آسمانی باپ ہمیں دے رکھی ہے اس ملک میں، خدا باپ ہم تیرا شکر بجا لاتے ہیں تیرے تحفظ کے لیے، کہ ہمارے بیٹیاں، ہمارے بیٹے خدا محفوظ ہیں، ہمارے گھر محفوظ ہیں، ہماری عبادت گاہیں محفوظ ہیں۔ ہم دل سے تیرا شکریہ بجا لاتے ہیں خدا، اور تیرے تحفظ کی باڑ ہم پر، ہمارے گھرانوں پر، مسیح قوم پر، اس روئے زمین پر لگی رہے۔ خدا ہدیہ جات کے لیے جو تیرے دیوں میں سے ہم نے دیا ہے، تیری برکت چاہتے ہیں۔ جن غریبوں خدا کو نہیں ملا، خدا انہیں بھی توفیق دے کہ وہ تیرے گھر میں ڈالنے کے قابل بن سکیں۔ خدا آسمانی باپ تیری برکت والا ہاتھ خدا اب سے لے کر ہمیشہ ہم پر ہو، جس طرح سلامتی سے آئیں سلامتی سے گھروں کو واپس لوٹیں۔ سیکیورٹی کے سارے انتظام کے لیے بھی ہم تیرا شکر بجا لاتے ہیں۔ بھائیوں کے لیے جو باہر خدا کلیسیا کی سیکیورٹی کر رہے ہیں، ان پر تیرا فضل ہو، یسوع مسیح کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، اور جس طرح ہم اپنے قرضداروں کو بخشتے ہیں، تو ہمارے قرض ہم بخش، ہمیں آزمائش نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیری ہے، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت ہم سب کے ساتھ، کل ایمانداروں کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔